تو آٹا پچھلا بھی تباہ ہو جانا ہے بچ کے. اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس بارے چلا یہ پیغام پہنچو گا سارے سارے بچے بچیاں کوئی نہیں, ساری اپنی غفلت ہے کہ لوگوں نے بچے جنے کوئی تربیت نہیں, کوئی مدرسے نہیں, کوئی سکول کالج ایسے نہیں جتنے دین ہوئے. لوگ آخر پڑھ تو رکھ نہیں سکتے, سرکاری سکولوں کالجوں کے حوالے کرنے وہ ڈانس سکھا دیں, پھر اسی پٹن بہ جانے بھی آہ کر دیے تو فلانے آئے وہ قصور کہہ کسی امت نے فکر کی. جب یہ کام شروع کیا تھی اس وقت علامہ اقبال نے کیا تھی, لڑکیاں پڑھ رہی ہیں انگریزی قوم نے ڈھونڈ لی فلاح کی راہ, یہ ڈرامہ دکھائے گا کہ سین پردہ اٹھنے کی منتظر ہے. جب ایک برا بیج بوجھتا ہوتا پھر کوڑا سامنے ہونا ہی سی نا. اے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث پاک سنو, اللہ دے رسول نے حلال رزق جی پیسے ہی حرام دے لے کے تو چلنا کبھی تیری دعاؤں قبول ہونی جنا مرضی امید پٹھی. صحیح مسلم دی حدیث وان ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے جڑے موتی ہیں نا حضور دے صحیح حدیث ہیں انہاں نور ہے وہ سنتے ہی پتہ لگتا دل من دا اللہ دے پیغمبر نے یہ لفظ فرمانے چاہیے. حضور نے فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا, سن لا اللہ پاک ہر عیب تو برائی تو خامی تو کوئی خامی نہیں, اس تو تیرے عملوں چوں تیری خیرات چوں تیرے حجاں چوں روزن صرف وہ کام قبول کرتا جڑا طیب ہوئے. یہ جڑا نا چکڑ پنیاں نوں گل آؤں حرامیاں نہیں کری گلیں, چکڑ پینا توبہ کر لے بعد آ جائے رو کے اپنا جڑا نا عیب تو لے پھر ٹھیک ہے, جے برا ہی رہے تو پھر آکھے میں رب نوں دھوکھا دے دیاں. فرمایا ان اللہ طیب اللہ پاک صاف ہے لا یقبل اللہ طیبا, وہ کوئی عمل نہیں وہ قبول کرتا دینا خیرات قبول کرتا جب تک وہ طیب مار نہیں کمایا ہی نہیں تو ٹھیک خیرات کی کرنی. وان اللہ امر المؤمنین ما بما امر بالمرسلین, پھر اللہ دے رسول نے قرآن مجید دا حوالہ دیتا کہ اللہ نے مومنوں نوں بھی اسے شے دا حکم دیتا جس شے دا رسولاں نوں دیتا. اس مسئلے تو اسی سب غافل, ایسا زمانہ آ گیا جڑا ایک حدیث آؤں, ایک وقت آنا بھی کسی نے پرواہ ہی نہیں ہونی بھی حرام تو آئے پیسے کے حلال تو بالکل حلال حرام پر جانا پیسے اکٹھے کرو, وہی زمانہ آیا. پر میں نہیں جو رسولوں نے آخیا سی وہ رب نے عام مومن نے آخیا. فقال قرآن مجید آخیا سورہ حج یا ایو رسول قرو من الطیبات وعملوا صالحا المؤمنون دی اجر, کہہ رسولو پاک چیزاں کھاؤ یا نیک عمل کرو. نیک عمل کی گل بات چاہیے پہلا کیا کھانا حلال کھاؤ. وقال تعالی یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم, دوجے تھا مومنوں نے بھی آخیا جہے اللہ نے منع والے جی جو کچھ رزق تمہیں دیتا ہے تو طیب چیز پاک, اگر کھانا ہی حرام. عیسیٰ علیہ السلام دے زمانے میری طرح بڑے بڑے لمبیاں داڑیاں کھونڈیاں کول اتنے پگڑیاں بدیاں جبے فریسی آتے سن کہ مسواک بھی جڑی نہ اینی لمبی ہوئے اینی موٹی دین بڑی سختی کرے وچوں کچھ بھی نہ ان جیسے دے بڑے پرہیزگار لوگوں نے اٹھ کے کھلونا سلام کرن. تو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تاری مثال چونا گچ کیتیاں قبراں دی, جی میں اتوں ویکھی نا بہت سوہنی قبر وچ بدبو کچھ تسی دین تباہ کر بیٹھے جی. اور انہوں کا حال یہ بھائی جی کھانا کھان تو بعد چٹیا نہیں نا پیالہ انہیں نہیں کھانا ٹھیک کھادا یہ صاف نہیں کیتا. تو عیسیٰ علیہ السلام نے آخیا پیالے نو صاف کر دے جا پیالے دے بچ ہے انہوں کہتے جی پہلا ہے خراب امیر آدمی دعوت کر رہا تمہوں نرا پتا سبوت کھانا ہے یہ شرابی یا زانی کھائی پی جاندی وہ جو بچ ہے نا انہوں نہیں صاف کر دے پیالے نو صاف کر لو. تو یہ اللہ دے رسول نے آخیا کہ رسولو حلال کھاؤ تو نیک کام کرو تو مومن سم ادا کر رہا. پھر آ بی بی نرگسی سنا میں بھی سنا کس طرح حضور نے فرمایا حاجی کا ذکر کیتا جائے سم ادا کر رہا ایک گل بیان کر کے کہ حلال چیز قبول کر دا اللہ فرمایا. پھر حضور نے ایک آدمی کا ذکر کیتا یتیل سفر جڑا نیڑیوں بھی نہیں مکے گیا انہیں بہت لمبا سفر کیا پتا نہیں چین تو چلے آ کے جاپان تو آیا بہت لمبا سفر کیا آشا سا اکبر باہر کھلر گئے اس زمانے چ رام ہی لمبا ہوں چھ چھ مہینے لگ جاتے سی کشتیاں جی چوہاں پی جانیا وال بد جانے برا حال ہونا. فرمایا اچھا سا وال بکھرے ہوئے اکبر مٹی کٹے نہ پڑے آیا اس طرح محنت نہ انہیں سفر کیا تو مکے گیا یہ مد جا لسما تو دونوں ہاتھ کھلار کے اللہ کے دعا کر لا یا رب یا رب رو رو کے آتا ہے میرے رب ہے میرے رب اتنے بھی ہے وہی دعا چ حضور نے ذکر کیا یا رب ربنا ربنا قرآن شریف بہت آؤں
رب اغفر لی ہوں. اس لیے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرمایا جنوں کو مصیبت آوے تو پانچ باری کہے نا یا رب یا رب یا رب. اللہ تعالیٰ اسے فرشتیاں نوں آندا ہوا پانچ باری میں آخیا تھی سورت آل عمران کا آخر پڑھو کہ اتنے جب مومنہ دی دعا پانچ باری ذکر آیا کہ انہیں رب نہ پکاریا کہ تو رب ہے ساڈا اور رب ہے ہی وہ جہاں بناؤ نہ سی بنے جہاں رزق دے دینا اور ہر کڑی ساری خبر لے دیا رب انہوں آدھے اس وقت تو رب ہے میرا میری سونا اللہ آتا کیوں نہ سونا بندہ چیخ رہا تو یہ بندہ بیچارہ اتنا سفر مٹی کٹے کا پڑیا مگر حال کی ہے وہ مت امو حرام جو خوراک نہ وہ حرام ہے وہ مشرب وہ حرام جو پی رہا وہ بھی حرام ہے وہ ملبس وہ حرام لباس ہی حرام ہے وہ خود یا بل حرام تو چھوٹی عمر تو حرام نہیں پڑیا آپ بھی بالغ کے حرام کھادا ہے پالیا بھی حرام تھے تو اللہ دے رسول علیہ السلام نے اس کی فرمایا بچی نرگس نے بھی سن لی تو مولوی صاحب نے میرے تورے سے فن نہ جو سجا بول جائے فرمایا رب کی کرے کہ انہیں اتنا پیدا کیا مٹھی دم پر رہا تو وال کھل رہا تو رو رہا فن نہ جو سجا بول جائے کیونیں رب وہ دعا قبول کر لے جدوں سارا حرام کا پڑیا ہوا اس طرح رب ان قبول کر